أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود مكين. سامعین محترم، اس درود پاک کو روزانہ گھر میں ایک مرتبہ پڑھنے سے گھر میں خوشحالی اور سکون رہتا ہے۔ اگر کوئی رشتہ دار، بیوی یا اولاد کسی مسئلے میں تنگ کرتے ہوں تو 111 مرتبہ یہ درود پاک پڑھ کر پانی پر دم کر کے پلائیں، ہر طرف سے مخالفت ختم ہو جائے گی اور ماحول موافق ہو جائے گا۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو شخص چاہتا ہے کہ اسے حوض کوثر سے بھر بھر کا جام پلایا جائے تو اسے چاہیے اس درود پاک کو پڑھیے۔ تو آئیے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، اس درود پاک کو آپ بھی پڑھیے اور یاد کیجئے۔ درود مکین۔ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأولاده وذرياته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين. يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين. يا أرحم الراحمين.